ये जो एस्पायर्ड विजन की जो हम एक्सरसाइज करते हैं, इसमें सबसे पहली चीज ये करते हैं हम कि आपकी आपको मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा दैट यू हैव टू पॉइंट आउट अपनी अपनी जिंदगी में इस वक्त जो आपकी इस वक्त, नॉट द पास्ट नॉट द फ्यूचर, लेट इट लेट इट कम व्हेन इट डज। इस वक्त आप जिंदगी में क्या क्या रोल्स प्ले कर रहे हैं, सबसे पहले इधर से शुरू करेंगे। आप एक राइट डाउन द मेन मेजर रोल्स दैट यू आर प्लेइंग इन योर लाइफ। ठीक है जी। अ, इसकी भी तीन एस्पेक्ट्स हैं जी। मैं सबसे पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने ये सोचना है कि व्हाट आर द मेजर रोल्स, theoretically speaking, maybe you're not paying attention to some of them, but you are playing those roles. For instance, you are a mother, maybe uh, you're a daughter, you're a wife or a husband, you're a sister, maybe you're a teacher, maybe you're a housewife, hmm? home caretaker, maybe, you know, क्या कहेंगे उसको, होम मेकर। ये वाले जो एस्पेक्ट्स हैं, ये आपके क्या क्या रोल्स हैं। यू आर अ सिटीजन ऑफ अ कंट्री, इसको ब्रॉडर लेवल पे ले जाएं। ठीक है जी। ये जो रोल्स हैं, इसको आपने कॉन्शियसली एक लिस्ट बना लेनी है। थिंक अबाउट इट। आप अगर दफ्तर में काम करते हैं तो यू आर अ कॉलीग, यू आर अ बॉस, यू आर अ सबॉर्डिनेट, ये तीनों आ जाएंगे। आप अगर कहीं पे घर में हैं, यू नो, दायरे के, वो आपके रिलेशनशिप्स जितने भी हैं उन सब के हवाले से, मे बी यूर अ डॉटर इन लॉ, मे बी यूर अ सिस्टर इन लॉ, ऑल दीज थिंग्स आप इनको इनको सामने रख लें। और फिर हम इसके हवाले से अपना एस्पायर्ड विजन बनाने की कोशिश करेंगे। द फर्स्ट थिंग दैट वी डू is about developing the roles that we are playing. तो मैं इसको ज्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से आपके साथ अब नेक्स्ट वीक से शुरू करूंगा जी। वी हैव डिसाइडेड अबाउट इट कि हमने अब इसको इधर से लेके चलना है कि हम अपने अंदर ये चीजें पैदा करना चाहते हैं, हम इनकी एक्सरसाइज करना चाहते हैं। वी विल गो थ्रू द होल प्रोसेस कि जिसके नतीजे में ये चीजें हमारे अंदर डेवलप हों। हमारा टारगेट ये होगा इंशाल्लाह। और इसके लिए मेरी रिक्वेस्ट ये है आप सबसे कि बिकॉज आई वाज सीरियसली आई वाज नॉट श्योर अबाउट इट, मैंने इसलिए पिछले दो सेशन से पहले ये मैसेज किया था कि इसको ज़रूर देख लें, इसके बारे में कुछ सवालात हों, आपको लगता है कि इसमें कोई चीज़ ऐड होनी चाहिए, इस पे भी गौर कर लें। इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ है कि जिसको आपको लगता है कि समझ नहीं आ रही कि ये क्या है, उसके बारे में भी गौर कर लें। And from here on, I will be taking you to the first step of developing an aspired vision for ourselves. ठीक है जी। और इस सिलसिले में मैंने आपको जो अभी के लिए एक्सरसाइज बताई है, आप उससे शुरू करेंगे इंशाल्लाह। एक पेज लेना है आपने, और उस पेज के ऊपर आपने ये लिखना है, नंबर वन, कि मेरे आइडियली मेरे ये रोल्स हैं जिनमें मुझे एक्टिव होना चाहिए। ठीक है जी। और वो आप एक तरफ एक मार्जिन लगा के अपने रोल्स लिखना शुरू कर दें। दैट यू नो, आई एम अ फादर, आई एम अ हस्बैंड, आई एम अ यू नो, आई एम अ स्पीकर, आई स्पीकर तो नहीं कहना चाहिए, आई एम अ फैसिलिटेटर, आई हैव अ पैशन दैट फॉर इंडिविजुअल्स आई कैन वर्क समथिंग आउट, कि जिसके नतीजे में हम अच्छा किरदार डेवलप कर सकें। ये मेरा जिंदगी का मकसद है। और इसको सामने रखकर मैं अपना इसके हवाले से क्या रोल है जो प्ले कर रहा हूँ। मैं एक सोसाइटी में एक, बिकॉज आई एम अ टीचर इन अ वे, एंड आई एम ट्राइंग टू इन्फ्लुएंस पीपल्स कैरेक्टर इन अ पॉजिटिव वे इंशाल्लाह। तो फिर मेरा अपना रोल मॉडल क्या होगा, ये जो खुद एक बात है, मैंने कैसा सिटीजन बनना है, मैं what kind of a person I want to be, what kind of a relationship would I have with myself। मेरी अपनी एक जो आप रोल लिखें उसमें ये लाजमन लिखें that you are also an individual, this is one role that we generally miss out। ठीक है जी।
ہم سارے رول لکھ لیں گے، لیکن ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ مس کر جاتے ہیں کہ میں ایک انسان ہوں، مطلب آئی ایم این انڈیویجول، یو نو. We generally forget that our identity is not within our relationships, it is me as such. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے مجھے بنایا اور جو کچھ میرے اندر پوٹینشیلز رکھے ہوئے ہیں وہ بھی ایک میرا رول ہے، اس کو میں نے کیسے نکھارنا ہے، اس کو میں نے کیسے بہتر کرنا ہے، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہے جی. ان رولز کے اوپر آپ نے فوکس کرنا ہے اور یہاں سر سے آگے ہم پھر چلیں گے جی انشاءاللہ. سر یہاں پہ میں جی آپ سے ایک بات پوچھنا چاہ رہی ہوں. جی جی جو مین رول آپ نے ابھی ہمیں بتائے ہیں، اگر یہ سارے رول ہم اچھے طریقے سے پلے کر رہے ہوں تو کیا ہم خود ایک اچھے انسان نہیں ہوں گے؟ تو آپ نے جو یہ کہا کہ اپنا آپ بھی جو ہے وہ آپ کو کر لیں، تو جب یہ جی. سارے رولز میں ہم اپنے آپ کو بہتر کریں گے تو ہمارا اپنا آپ تو خود ہی اچھا ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے؟ یہ بڑی اچھی بات کی ہے جی. یعنی وہ چیز آپ پر امپیکٹ کرے گی، لیکن مثال کے طور پر یہ بات کہ آپ کو فزیکلی فٹ ہونا چاہیے، یہ بالکل ایک ذاتی رول ہے نا. آپ کو مینٹلی فٹ ہونا چاہیے، جی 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 آپ کو سر، ہاں اسپرچولی فٹ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا جی. یہ جو ہاں بات ہے کہ میں مورلی دوسروں کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک رکھوں گا، میں دوسروں کے ساتھ اچھے اپنا رول بہترین طریقے سے ادا کروں گا، یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ میری زندگی سے بالکل ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے. لیکن ایک اور ایسپیکٹ ایسا بھی ہے کہ جس میں میں اپنی اس کو میں کہتا ہوں جی کہ دیر آر فور ایسپیکٹس آف مائی لائف، پرسنل لائف. ایک ہے میری مینٹل لائف، میں نے اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا کرنا ہے. ایک ہے میری فزیکل لائف، میں نے اس کو ظاہر ہے کہ اب ایج کی جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں اس میں مجھے اپنے آپ کو فٹ رکھنا ہے، باقی زندگی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عنایت سمجھتے ہوئے جو بہترین طریقے سے گزار سکوں، اس کی عنایتوں کا شکر گزار بن سکوں. اس ایسپیکٹ سے میں نے اپنے آپ کو کس طرح سے رکھنا ہے. فزیکلی میں نے اپنے آپ کو مورلی کیسے بہتر کرنا ہے، ٹھیک ہے جی. اور میں نے اپنے آپ کو ایموشنلی کیسے بہتر کرنا ہے. یہ اس کے چار ایسپیکٹس ہیں جی، وچ آئی تھنک آر ایکولی ویری ویری امپورٹنٹ. کہ میں اپنے آپ کو اس کو اسٹیون کوی نے کہا ہے شارپننگ دا سو. یعنی ہم اپنے آپ کو ہاؤ ڈو وی، آپ سمجھ لیں کہ میں جو ہوں وہ سو ہے جس سے کہ باقی ساری چیزیں کٹنی ہے، وہ ٹول ہے. I cannot be 100% effective in my roles unless I feel I'm emotionally, mentally, physically and morally fit. یہ والا ایسپیکٹ ہے جی. یہ ٹھیک ہے بات جی، واضح ہوگی جی. ہاں جی بالکل ہو گئی جی سر. تو اس حوالے سے وہ انڈیویجول کا رول کبھی بھی مس آؤٹ نہ کریں، کیونکہ وہ رول اصل میں آپ وہ ہیں، باقی چیزیں تو اصل میں کانٹینجنٹ ہیں. یعنی اب دیکھیے نا، ابھی جب ہم اس کے رولز ڈیفائن کریں گے تو آپ میں سے بعض لوگوں کے رولز ایسے ہوں گے جو دوسروں کے نہیں ہوں گے، اس لیے ان کی زندگی کانٹینجنٹ ہے، وہ پیدا ہو گئے ہیں آپ کے لیے رولز. اور آپ اگر میں سے آپ کو کچھ جی سوری، اور اگر نہیں کبھی آپ کو یہ سننے کو مل جائے کہ جی ایور گرین، تو تھوڑا سا اپنے اندر اچھا محسوس ہوتا ہے نا کہ ہمیں کسی نے یہ کہا یو آر رائٹ ایور گرین. تو رائٹ یہ رائٹ رائٹ. یہ بات اسی طرح. دس از امپورٹنٹ جی. اچھا پھر دیکھیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں، جسٹ اباؤٹ 12-13 years back I had a role of a son. Now I am not playing a role of a son. And just about 3 years back I was not a grandfather. Now I am a grandfather as well. So یہ جو رولز ہیں یہ آپ کے، دیکھیے یہ وہی بات ہے، کانٹینجنسیز ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے میری بیٹی کو اولاد دے دی تو اب میں ایک گرینڈ فادر بن گیا ہوں، ٹھیک ہے جی. یہ زندگی میں یہ رولز ایوالو کریں گے، اور اس وجہ سے ہمیں یہ ایکسرسائز ہر رول کی ایوولوشن پہ اور کچھ عرصے کے بعد یہ کرتی رہنی ہے، اور اپنے ویژن کو بھی ریوائز کرتے رہنا ہے، اسپائرڈ ویژن کو، کہ ہم آج کیا سمجھتے ہیں وہ ایوالو کرنے کی وجہ سے ہمیں رکھنا ہے. ورنہ ویژن بڑا اچھا ہے کہ، اور پھر ہماری خود مینٹل گروتھ ہوتی ہے اس میں، ٹھیک ہے جی. وی کنسیڈر تھنگز، مینی تھنگز جو کہ ہمارے سامنے آئیں گی، اور میں اس میں کچھ بھی جو بھی ہم کریں گے اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ پرسنل ہے آپ کا. میں اس میں آپ کو
किसी तरह से भी ये नहीं कहूंगा कि नहीं आपको ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। ऑल दैट आई कैन हेल्प यू विद इज कि आपके जो रोल्स हैं वो बैलेंस्ड रहें। ठीक है जी, ऐसा ना हो कि हम कोई मेन रोल मिस कर दें। तो ठीक है सर। जिस तरह मैंने गुजारिश की कि इंडिविजुअल का एक रोल है हमारा। ठीक है जी, तो ये हमारी पहले इस हफ्ते की एक्सरसाइज है जी। मैं इसको दोबारा से ले लूंगा एंड आई विल बी शेयरिंग विद यू कि, और इससे आगे चलेंगे फिर हम कि ये हमारा ये हमारे आइडियल रोल्स हैं। इससे हम आगे की तरफ बढ़ेंगे इंशाल्लाह। जी, अब आज के लिए तो फिर इतना ही है जी।